بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم منظور وائس کے پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خیر و عافیت میں رکھے. باغے ہوئے کو واپس لانا ہو، جو کوئی باغ گیا ہو اسے واپس لانے کے لیے دو رکو نماز پڑھ کر اس آیات کو 119 مرتبہ 40 روز تک پڑھے، انشاءاللہ تعالی باغا ہوا حاضر ہو جائے گا. آیات یہ ہے جو اس وقت آپ اپنی سکرین پر دیکھ رہے ہیں. دوستو، ویڈیوز کو لائک کرے اور کمنٹ میں سبحان اللہ ضرور لکھ کے، تاکہ دنیا کے کونے کونے کو اللہ تعالی کا نام پہنچ سکے. جزاک اللہ.